فَكَلَ حَمْدُ وَلَا حِلْمِ كَمَا دِينَ اللهم صلِّ وسلِّم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه من الأبدال إلى الأبد على ما تعلق به علم الله عز وجل أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم صدق الله مولانا العظيم قرآن قدر أساتذة الكرام ورديس طلبة ساتذة دلی خوشی ہے کہ آج آپ لوگوں کے اسلامک اسٹڈیز کے بی ایس چھوٹے میں بہتری کے افتتاحی پروگرام میں شریک ہوں. الحمدللہ ہمارے ساتھیوں کی یہ کاوش اور آپ لوگوں کے لیے فکر مندی, یہ جتنی بھی اس کی تاثیر کی جائے کم ہے. آپ لوگوں کے لیے ایک سنہری موقع ہے. اللہ نے آپ کے لیے مواقع فراہم کیے اور ساتھیوں کے اساتذہ کے دل میں ڈالا کہ آپ کے لیے ایسا پروگرام شروع کریں. پہلے تو ایسے پروگرام مدارس میں جگہ لینا ضروری دار, تو ہمیں اندازہ ہے اس میں کتنے مشکلات سے گزرنا ہوتا ہے. آپ طلبہ کو تو تیار نوالہ بن جاتا ہے اور صرف وہ تیار نوالہ پلیٹ سے اٹھا کر منہ میں لیٹ جانا ہے, لیکن آپ کو پتہ نہیں کہ یہ نوالہ کہاں سے ہو کر کس کس پروسیس سے ہو کر یہاں پہنچا ہے. عصری تقاضوں کا ادراک یہ ہماری ضرورت ہے, اور یہ ضرورت ہم نے اس لیے محسوس کی, اس کا احساس ہم نے اس لیے کیا کہ ہم لوگوں نے خود ٹھوکریں کھائی, قدم بقدم ہم ازوائج سے گزرے. ہماری کوشش یہ کہ آپ لوگ ان ٹھوکروں سے بچ کر دیتے, ایک جذبے سے آپ لوگوں کے لیے سسٹم ہم نے شروع کی. آپ لوگوں کے اس پروگرام میں نہ ہمیں کوئی پیسہ ملتا ہے, نہ ہمیں کوئی چندہ ملتا ہے, نہ کوئی جانی برات ملتے ہیں. الٹا درد سر ہے ہمارے لیے, ایک جذبہ ہے, ایک حسین ارادہ ہے, اور یہ بھی ہمارا ایمان اور عقیدہ ہے کہ معاشرہ اور سوسائٹی سے ہم ایسی چیزوں پر داد کی امید بھی نہیں رکھتے ہیں. گالی نہ نکالے تو داد کی بھی ضرورت ہے. رب کے ساتھ ہمارا معاملہ ہے, لا اسألکم علیہ اجرا ان اجری الا علی اللہ, اللہ ہمیں اجر دے گا. اس حسین جذبے سے آپ لوگوں کے لیے پروگرام بنتا ہے.
لیکن آپ لوگ اس پروگرام میں جو آگے جا رہے ہیں آپ کی کچھ ذمہ داریاں. پہلی ذمہ داری تو آپ لوگوں کی یہ کہ آپ ڈبل بوجھ اٹھا رہے ہیں, دگنا بوجھ آپ کے قدموں پر. جی آپ کو دگنا بوجھ کے اٹھانے کے لیے تم کی محنت کر لیں, زیادہ محنت کر لیں. ظاہر ہے کہ آپ اتنی زیادہ محنت کرو گے تو اتنی ہی آپ کی وہ آسانی ہوگی آپ کو. اگر پھر سے آپ ایک ڈگری لینا چاہیں تو یہ ہمارا مقصد نہیں. ہمارا مقصد بنیادی طور پر یہی ہے کہ آپ علمی رسوخ کے ساتھ ساتھ عصری تقاضوں کا ادراک کر سکیں, معاشرے کے رموز کو آپ جانیں, معاشرے کے سوسائٹی کے جس نشیب و فراز سے آپ لوگ گزر رہے ہیں, جو حالات آپ لوگوں پر آج یہ آ رہے ہیں, ان حالات کے آپ نے ان حالات کے سامنے کی استطاعت آپ لوگوں میں ہو. کیونکہ ابھی موجودہ حالات کے تقابل سے یہ حالات جو بدل رہے ہیں یہ سال نہیں دیتے, صدیاں اس میں نہیں گزرتی, مہینوں اور ہفتوں کی بات ہوتی. نمایوں کی آپ لوگوں کو کن حالات کا سامنا کرنا ہے جس کو تیار رکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمارے ان ساتھیوں کے دلوں میں ڈالا, ان کے لیے پروگرام شروع. یہ بھی انداز ہے کہ 8-9 سے گزشتہ سال میں ہم نے سائنس کے بڑھانے کو شروع کیا, نمانوں کی صلاح مستقبل میں کیا لینا چاہتے ہیں. ہماری کوئی ایسی بات نہیں, یہ غیر ربانی ہے. تو اس لیے آپ لوگ یہ ذمہ داری اٹھائیں کہ آپ ایسی محنت کریں, وقت اپنا ضائع نہ کریں, چھٹی کے وقت کتاب سے رابطہ رکھیں, گھروں میں جائے تو آپ محنت کا وہ تسلسل ہے وہ جو جاری رہے, تاکہ کل کہیں اس میدان میں آپ کو ناکامی کا سامنا نہ کرنا پڑے. صرف امتحان پاس کرنے پر اتفاق نہ کریں, استعداد پیدا کرنے کی کوشش کریں. جا رہے ہیں آپ, عربی سے آپ لوگوں کا تعلق ہے, انگلش سے آپ لوگوں کا تعلق ہے, تو آپ لوگوں کے لیے کوئی مشکل نہیں. ہمارے جیسے لوگوں کے لیے ابھی اسپیکنگ پاور بنانا یہ ذرا مشکل ہے, آپ لوگوں کے لیے کوئی مشکل نہیں. کیا مشکل ہے آپ لوگوں کے لیے؟ اور آج پوری دنیا میں ترقی کا معیار انگریزی, تو دو حرف انگریزی آتی ہے تو یہ ترقی یافتہ ہے, انگریزی نہیں آتی ہے تو ترقی یافتہ ہے. چاہیے کہ آپ انگریزی اور کمپیوٹر وغیرہ ان چیزوں میں باہر پیدا کرنے کی کوشش کریں. کے ساتھ اب عربی زبان جو ہماری ہے بنیادی ذمہ داری ہے اس میں رسوخ پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اللہ کا کرم ہے آپ لوگوں کے لیے دیکھے, ابھی بی ایس کے طلباء وہاں جو جا رہے ہیں یا تخصص کے جو ساتھی ہیں ان کے لیے کمپیوٹر کے اور انگلش کے لرننگ کورس جو ہے
کئی سالوں سے دو سالوں سے چل رہے ہیں. یہ مواقع آپ لوگوں کے لیے تیار دوار آپ لوگوں کے پاس پڑھ رہے ہیں, پھر بھی آپ میں نہ کر رہے ہیں, بڑی بے غیرتی, بڑی بے غیرتی. آپ کوشش کر لیں, آپ استعداد پیدا ہو, صلاحیتیں پیدا ہو, میدان میں آ جائے. دوسرا اہم فریضہ آپ لوگوں کا جو ہے وہ استعداد کے بنانے کے ساتھ ساتھ اپنی شخصیت کا تحفظ بھی ہے, اپنے تشخص کا تحفظ بھی ہے, اپنی دینی وضاقتے کا تحفظ بھی ہے. بدقسمتی سے آج ہماری سوسائٹی میں جس طرح مزاج بنا ہوا ہے, اصلی تقاضوں کا ادراک اس آدمی کو ہوگا جو دیندار نہ ہو, بے دین ہو. گویا دیندار آدمی انگریزی سے دور ہوگا, انگریزی دار دیندار نہیں ہوگا. یہ غلط محفوظ ہے. دو ہزار سات سے پہلے تقریباً 17-18 سال پہلے ہم نے جب ارادہ کیا ہم یو سی اے کا شعبہ شروع کر رہے ہیں, تو اس کے لیے میں اور نازم تعلیمات اسلام آباد, گجراوالا, فیصل آباد, لاہور, ملتان کے دوسرے سفر میں کراچی کے کئی ادارے ہم نے دیکھے, وہی ادارے کہ جن اداروں نے عصری تعلیم کو ہار ڈالا. مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ مدارس میں ہم نے بہت کچھ دیکھا, انگریزی کے لوگوں کی اچھی تھی, وہ انداز گفتگو بھی, اٹھنا بولنا اچھا تھا, لیکن دینداری ان میں ہمیں نظر نہیں آئی. ہمیں اس وقت اندازہ ہوا کہ یہ اس معاشرتی اثرات ہیں جو ان بچوں پر پڑے ہوئے. انگریزی تو بولتے تھے لیکن وضع خطا, شکل صورت وہ نہیں جو ہونا چاہیے تھے کہ مدرسے کے چار دیواری میں جو طالب علم. آپ اس سے بھی ہوشیار رہیں کہ کہیں آپ کے اس کی تعلیم آپ کی ایمان کا سودا نہ رکھو, بے دین نہ کرو. خدا نہ خواستہ اب دین کا سودا کر کے, دینی اقدار کا سودا کر کے بہت کچھ حاصل کر لے, لیکن آپ دیندار نہ ہو, بے دین ہو. میرے خیال سے آپ لوگوں کا یہ سودا گھاٹے کا سودا ہو. شخص بے وضع قطع, اپنی شکل صورت اس کا خاص خیال رکھے, ایسا ہو کہ سوسائٹی اور معاشرے میں آپ اس میدان میں لوگوں کے اس مفروضے کو مت ثابت کریں, دیندار بھی ہو اور اصلی تقاضے کا ادراک بھی ہو. چار زبانیں جو ہے اس پہ تو آپ لوگوں کو عبور ہو, آپ کے انگریزی پر, عربی پر, اردو جو ہماری سرکاری زبان ہے, اور کچھ تو آپ کی مادری زبان ہے.
کم از کم چار فوائد خواہش کی ہے اسکول اور کالج کے حوالے سے فرسٹ لینگویج کیا انگلش ہو سیکنڈ لینگویج عربی ہو اور درس نظام فرسٹ لینگویج عربی ہو سیکنڈ لینگویج جو ہے انگریزی ہو اب اس میں مہارت حاصل کر لیا آپ لوگوں کا کام ہے کیا تو آسانی سے تو کیا تو میں نے بھی پاس کیا ہے اور اس وقت سیکھ لیے کام اور اچھے نمبر کے میں خیال پوچھ لیکن پرائیویٹ خاص استعداد وغیرہ بھی اتنا مشکل ہوتا تو بہرحال میرا مقصد آپ لوگوں کا یہ ہے کہ آپ اپنے شخص کا سودا اور تیسری چیز یہ ہے کہ آپ سے بھی ہوشیار رہے ان چیزیں بسا اوقات ہمت کا ذریعہ بھی بنے کیسے دو چار لفظ انگریزی کے سیکھے اور حساب پھر انگریزی بن جاتا ہے پھر دین مدارس کا دشمن بن جاتا ہے مدارس کے اس ماحول کا دشمن بن جاتا ہے اور چاہ کہیں اس دینی کام کو کرنا ہوا میرے لیے تحقیق کا ذریعہ سمجھتا ہے اس لیے آپ لوگ اصلی تاریخ کی عظمت دیکھنے نہ ڈالو دین تاریخ کی عظمت تقدس دین میں رہے اور فخر اس پر کریں ہم لوگوں نے دیکھا آپ کے لیے اولا ہشتم اولا نہ ثانیہ دہم ثالثہ یازدہم رابعہ دوازدہم ہم نے اس کو اپنے اس درجے کو غالب رکھنے کی کوشش کی تو آپ اصلی تعلیم سے دھوکہ نہ کھائے یہ اپنی عزت کا ذریعہ نہ سمجھے کہو میں تو بہت بڑا آدمی ہو گیا میں تو ڈگری لی یہ ضرورت کے درجے میں مقصود نہیں ہے ہمارا مقصود ہمارا قرآن و حدیث ہے اس میں کہا آپ لوگوں کو اصلی تعلیم دے ڈالنے کا میرا مقصد یہ نہیں کیا لیکچرر بن جائے پروفیسر بن جائے کیا چیز کیا چھوڑو آپ سیسنس بھی کر کے کوئی بن جائے اتنی بڑی بات نہیں ہے میرے لیے سب سے بڑی بات یہ ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کے مقدس دین کے سپاہی بن جائے سپاہی نہیں بھائی جنرل بن جائے میں اسی پر فخر ہوں ظاہر ہے کہ اس میدان میں جانے کے لیے اس ہتھیار کی ضرورت ہے ایسا نہ ہو کہ ہم آپ لوگوں کو کہیں اسی کے دھوکے میں آپ لوگ پڑ گئے دھوکہ کریں اور چاہ کر اس میدان سے اپنی صلاحیتوں کو اور توانائیوں کو وہاں بڑی دینا اس لیے قدم بقدم آپ کو اس باتوں کی علمی رسوخ پیدا کرنے کی کوشش کریں نہ تشخص نہ کوئیں تیسری چیز یہ ہے کہ عزت کا ذریعہ دین سمجھے علم سمجھے قرآن حدیث قرآن سے وابستگی سمجھے اور اللہ سے مانتے رہے کہ اللہ مجھے اس میدان میں قبول کر مجھے اس میدان سے بتائیں گے جتنا روئے گے اللہ سے اپنے آپ کو منگواؤ گے اس کو میدان کی قبولیت کے فیصلے میدان سے نکلنے میں منٹ بھی نہیں ہوتی وقت بھی لیے ہوتے کیا کچھ بہانے بن جاتے ہیں انسان ہمارے ساتھ اس طرح ہوئے یہ دنیا داری یہ مفادات کی دنیا یہ یوں کہ مفادات جو تھے اوپرے رہتے تھے ہمیں آڑ کر رہے اللہ نے بچایا اللہ نے بچایا یہ سب آپ کے جو ساتھ آتے جانے یہ سب الحمد للہ اس میدان میں اللہ نے قبول کیے میرا بس یہ کہ آپ تو تھوڑے پانی میں نہ ڈوبے اور وہ چیزوں میں دھوکہ لگے باقی نہیں یہ بات
مسافر طالب علم ہماری تمام محنتوں کو نظر انداز کر کے اور تو 4,000 روپے وہ تقریباً وہ سیمسٹر میں مہینے کے اس کو دے دیتے پیسے خرچ کرو اس کا دل تو کر حالانکہ آپ کے ابھی جا کر آپ سیمسٹر والوں سے پوچھے صرف میرا گھر جو ہے کتنے لیں گے 48,000 اور یہاں کی 6 مہینوں کا 24,000 48 اور 48 میں بھی اب ان کے کرایے الگ ہیں اور ان کے کھانے پینے کی چیزیں تو نہیں ہیں اگر اس کو کہے تو میرے خیال سے وہ 1,00,000 روپے 1.5 لاکھ روپے آپ سے لے لیکن پھر بھی اتنے کمزرف بھی ہوتے ہیں کہ ان کو اچھا پچھلے سال ہمارے پاس BS پہ ایک تھی بیٹھا یہی ان کے دماغ میں بیٹھے کہ ہم پیسے دے دیں پیسے دے دیں اہمیت نہیں ہوتی جس طرح دیوار سے کو احسان ملتا ہے عزت ملتی ہے اس کے قدم کے دلوں میں اسے معلوم ہو جائے اگر دین کی عظمت قدر دل میں نہ ہو اس در دیوار کی عظمت دل میں نہ ہو اس چار دیواری کی عظمت دل میں نہ ہو تو معلوم ہو کر بھی کر جاتا ہے اس سے زیادہ بچا ہے اللہ سے مانتے رہے اللہ کو کوئی کمی نہیں مولانا روپ ایک جگہ کہہ دیتے ہیں کہ بھائی اللہ کے ساتھ تعلق رکھو اللہ کے دین کی اللہ کے دین کے سپاہی بن جاؤ تو تمہیں خیمے کی کیا فکر کرنی کیونکہ جو آدمی سرکاری فوج میں بھرتی ہو جاتا ہے تو وہ خیمے کھانے پینے اور وردی کے لباس سے بے فکر ہو جاتا ہے وردی کی فکر سے سرکار اس کو سب کچھ دیتی ہے ہم اللہ کے دین کے سپاہی بنے سب کچھ اللہ بن رہا ہے اس وہی دے گا کیسے دے گا خدا کی قسم میں کہا کر کہتا ہوں ہم بھی ابھی تک نہیں سمجھ سکتے کیسے دے رہا ہے کچھ بھی پاس نہیں ہوتا ہے لیکن سب کچھ ہوتا ہے کوئی چیز پاس نہیں ہوتی ہے کوئی چیز لیکن الحمدللہ جو کچھ اس کی ضرورت ہو تو ضرورت سے زیادہ اللہ دے دے اللہ سے سودا کر لو اللہ سے سودا ہو تو بہت خوش اور اللہ سے وفاداری نہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو اصلی تعلیم حاصل کرنے بڑے کچھ کرنے لیکن پھر بھی اس دو روٹیوں کے لیے آپ ترستے ہیں اور اگر اللہ کے مہمان بن گئے اللہ کے ذمہ سب کچھ ڈالا پھر رزق آپ کے پیچھے پھرے گا اور آپ کی تلاش میں ہوگا کہ کہاں ہے مولوی صاحب مجھے کھائے میں رزق فخر محسوس کرتا رہے یہ رزق کے طالب نہ بنو رزق کے مطلوب ہو اور ہم الحمدللہ ایک اچھی جماعت آپ لوگوں کی اکٹھی ہوئی ہے اور کچھ قسمت ہے آپ لوگ کے آپ لوگوں کا انتخاب اس میں ہوا ہے ابھی ہمارے پاس ساتھیوں کے آ رہے ہیں ابھی ہمارا مشورہ ہو رہا تھا باہر سے کچھ لوگ کے رابطے ہیں لیکن میں کا بس یہ کافی ہے اور بس امتحان بھی ساتھی کا ہونے کا ضرورت پرانے طالب علم مدرسے سے وفادار ہے مدرسے کے اصول سے آگاہ ہے اصولی نہ کرے کوئی معافی وغیرہ کوئی پروٹوکول اس میں آپ لوگوں کے لیے ہے نہ کہ آپ کوئی بانی میں مبتلا ہو کوئی کچھ بانی میں مبتلا نہ رہے ضابطے کے خلاف ورزی کرو گے اسی وقت ہم آپ کو دکھا دیں اب تک کام کرو داڑھی کا خیال رکھو سنت کے مطابق رکھو وضع قطع شکل صورت اٹھنا بیٹھنا کردار و گفتار کا خیال رکھیں
ذاتے کا پورا لحاظ رکھیں تاکہ آپ سے لوگ سبق حاصل کریں. انہیں باتوں پر اتفاق کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو بیٹا بابا نصیب فرمائیں, ہر قسم کی عزتوں سے محفوظ رکھے, آفات و بلیات سے اللہ حفاظت میں رکھے, اللہ شرور و فتنوں سے محفوظ رکھے, اللہ تعالیٰ مدد فرمائے, ہر قسم کی عزتوں سے اللہ حفاظت میں رکھے. صلی اللہ علیہ وسلم.